Leeds University. टीवी टुडे खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, कल पीटीएम की जो बैठक हुई थी उस पर अब जो तहफ़्फ़ुज़ात थे पीटीएम की दीगर जमातों को यानी कि 9 जमातों को आसिफ अली ज़रदारी साहिब के बयान पर बड़े दुख का इजहार किया गया, खासतौर पर मौलाना फजलुर रहमान साहिब की जानिब से, जिन्होंने मियां नवाज शरीफ साहिब को फ़ोन भी किया। उन्होंने कहा कि 10 में से 9 जमातों की जो राय है वो इस्तीफों और लॉन्ग मार्च की है। अगर आधा ऐवान खाली हुआ तो पीपल्स पार्टी को भी इस्तीफे देने पड़ेंगे। आखिरकार किस जानिब अब जाएगी पीपल्स पार्टी, कहां खड़ी है? इसी से आज गुफ्तगू का आगाज करने जा रहे हैं कि पीडीएम की अब सिचुएशन क्या है, पीपल्स पार्टी कहां स्टैंड कर रही है, मुस्लिम लीग नून कहां है और मौलाना साहिब क्या चाह रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नाम पर तज्जियाकार, दानिश्वर, कालम नगार सज्जाद मीर साहब। सज्जाद मीर साहब, मार्च मुलतवी, जिम्मेदारी किसको ठहराया जाए, जरदारी साहब को या कि नवाज शरीफ साहब को? नहीं, नवाज शरीफ साहब को तो खैर जिम्मेदारी आती नहीं है। फजलुर रहमान साहब पे क्यों न डाली जाए? उन्होंने क्यों पहले ऐलान किया कि लॉन्ग मार्च जो है वो इस्तीफों से उन्होंने मुंसलक कर दी? अगर इस्तीफों के बगैर हम गए तो लॉन्ग मार्च का फायदा नहीं होगा। ये क्यों कहा अचानक उन्होंने? 5-6 दिन पहले ही कहा। बिल्कुल। क्या इसकी वजह यह है कि गफूर हैदरी की शिकस्त के बाद वो बहुत दिल बर्दाश्ता थे और नहीं चाहते थे कि धरने में उनकी, ज़ाहिर धरना उनका तो फ्री नहीं होगा ना, वो तो बंदे लाएंगे, उनके खाने पीने का इंतजाम करेंगे और बहुत सी चीजें करेंगे। ये सारी बातें वो जब करेंगे तो उनको क्या मिलेगा? उनको होगा मेरे साथियों ने मुझे एक सीट भी नहीं दी है। वो तो असल में देखें ना, हर पार्टी अपनी पार्टी के लिए, अपने लोगों के लिए कुछ गेन करना चाहती है इस वक्त। बिल्कुल। या ये हो सकता है कि मौलाना इस वक्त अपनी पार्टी के अंदर छोटी सी बगावत के बाद थोड़े से परेशान हो। वो इस वक्त ताकत का खर्च नहीं करना चाहते हो जब तक पीडीएम मुतहिद ना हो और सब अपनी ताकत इस्तेमाल करें तो उनकी मकाम और मर्तबा बढ़ता है, इसलिए अवॉइड करना चाहती हूँ। या अभी उनका एक बयान आया था, ये मैं नहीं इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं सिर्फ अंदाजे कर रहा हूँ कि बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारी किसी एस्टेब्लिशमेंट से, किसी इदारे से लड़ाई नहीं है। ये पहली बार कहा था, वरना ये पहली बार उनका बयान ये था कि इस्लामाबाद जाना कि पिंडी जाना। बिल्कुल। ये उसके बाद ये बयान, अब लगता है वो नरम बयान दे रहे हैं। लगता है कि अपनी पार्टी के अंदर बगावत के बाद वो थोड़े से और तरह के हैं। यहाँ लगता ये है कि उन्होंने ये तय कर लिया था कि इस वक्त मुझे तो मिला कुछ नहीं, गफूर हैदरी को मैं डिप्टी चेयरमैन बनाना चाहता था, वो बने नहीं। मेरी पार्टी जो है वो भी नाराज होगी मुझसे, तो मैं इसको खत्म ही ना कर दूं। तो आने से पहले उन्होंने ऐलान कर दिया कि अगर हम इस्तीफे नहीं देंगे तो डरने का फायदा कोई नहीं। और ये वो जानते थे कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देगी। अच्छा, प्रेशराइज करना चाहते होंगे कि 9 पार्टियां एक तरफ हैं, 10 पार्टी दूसरी तरफ है, एक पार्टी सिर्फ उस तरफ है। लेकिन सवाल है कि यहाँ गिनती का हिसाब नहीं होता, किस किस पार्टी की कितनी कितनी ताकत है और क्यों है, और किसको इस मौके पे इस्तेमाल करना है। वो यूसुफ वो कहते हैं ना कि हम 9 काउंट्री से लाएंगे, आप पहले पंजाब में लाएंगे। पंजाब में क्यों लाएंगे भाई? देखे ना, पंजाब में तो आपका कुछ भी नहीं है, तो आप वहां क्यों लाएंगे? मतलब एक मुस्लिम लीग नून खेले, मसला है कि हमें तंग नहीं करो, हम इस वक्त जरा अंडरस्टैंडिंग के साथ हैं हुकूमत। ये नहीं मतलब, इसके मफहूम तो सब निकाले जा सकते हैं ना। बिल्कुल। अच्छा, पीपल्स पार्टी का ये तरीका है, खासकर जरदारी साहब का, कि वो कोई देने की कायल नहीं, लेने की कायल है। हमारा यूसुफ ज़ाक गिलानी जो है उसको अब चेयरमैन नहीं बने तो उनको लीडर ऑफ द अपोजिशन बना दो, और इस पर डटे हुए हैं। यानी सारी उनकी शराइत वही हैं, और वो अपनी जो तकरीर वगैरह करते हैं उसमें उन्होंने ये भी बताया कि सब कुछ तो मैंने किया, मैंने लोगों की तनख्वाहें डबल की, मैंने ये कर दिया, मैंने वो, आपने क्या किए? हालांकि ये एक ऐसा है कि जब ये इनकी हुकूमत खत्म हुई थी तो लोग कहते थे कि पीपल्स पार्टी ने अपने ही सीने में छुरी मार दी है। ये जो कहते हैं जरदारी बहुत ज़हीन है, इसने पार्टी तबाह कर दी है। पंजाब में उसका नाम कोई नहीं था, और यहाँ जो सच्चे पीपल्स पार्टी के लोग थे वो कहते थे कि वापस आए, बिलावल आए
تو شاید اس کی وجہ سے ہم پارٹی کو دوبارہ کھڑا کر سکیں. یہ میں یہ نہیں کہتا کہ میں کہہ رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں کہ سارے الزامات جو ہے ہر طرح کے ہر پارٹی کے اندر لگتے ہیں. مسلم لیگ نون مریم نے صاف کہہ دیا, انہیں کیا میں اس کو ہٹا کے بزدار کو کیوں ہٹاؤں, اس کی موجودگی تو یہ بتاتی ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت, شہباز شریف کی حکومت پنجاب میں بہت مضبوط تھی. یہ تو ہمارے لیے بونس ہے, میں کیوں اس کے خلاف, اور اس کو ہٹا کر اسی کی پارٹی کا ممبر لے آؤں نو کانفیڈنس کے ساتھ, کیوں کروں میں؟ پر جب میرا ممبر آنا ہوگا, ہم میجورٹی میں تھے, ہمیں آنے نہیں دیا گیا, اب بھی ہمارا چانس نہیں ہے, شاید یہ کہا نہیں کہ ہمیں آنے نہ دیا جائے, تو جب تک ہمارا چانس نہیں آتا ہم نو کانفیڈنس کیوں لائے؟ بھائی تم استعفے اس لیے نہیں دے رہے کہ تمہاری حکومت ہے وہ ختم ہو جائے گی, تو ہم یہاں نو کانفیڈنس لا کے. اچھا آپ نے کہا وہ اس لیے دے رہی کہ سندھ میں ان کی حکومت ہے. آج اعتزاز حسن صاحب نے ایک نجی پروگرام میں بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ گیلانی صاحب یہ چیئرمین ہے, کہیں سے اشارہ آیا ہے یا کہ اس وجہ سے وہ استعفوں سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ نہیں, یعنی اس بات کا بھی امکان ہے, یعنی ان کو جتانے کے بعد, ان کو ریلیف دینے کے بعد اب ان کو دوسری شکل دکھا دی جائے. اور دوسری بات ہے قانونی طور پر اس معاملے کے لحاظ سے دیکھا جائے تو گیلانی صاحب مضبوط ہے. جو کارروائی ہے ایوان کی وہ کورٹ کا مزاج ہے کہ وہ عدالت میں چیلنج نہ کی جائیں. بالکل صحیح, ٹھیک ہے. اگرچہ وہ جو تھے ہمارے سجاد علی شاہ, جن کو یہ تو عموماً کہتے ہیں کہ حملہ کر دیا انہوں نے سپریم کورٹ پہ, یہ نہیں بتاتے کہ سجاد علی شاہ نے کیسے کیسے ایکٹیویٹی کی تھی اس زمانے میں. میں تو کئی بار چیزوں کا عینی شاہد ہوں نا جی, میں نے تو فون ہوتے جاتے آتے دیکھے ہیں کہ کس طرح فون ایک صاحب لگاری کو کر رہے ہیں, دوسرے صاحب وہی صاحب سجاد علی شاہ کو کر رہے ہیں, وہی صاحب جو ہیں تیسری طرف فون کر رہے ہیں. وہ ایک الگ کہانی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ اس وقت جو ساری صورتحال پیدا ہوئی تھی, اور ایک دم وہ تو امینڈمنٹ جو تھی وہ 5 منٹ میں سنے بغیر کینسل کرنے والے تھے. آئینی امینڈمنٹ کو اس طرح ختم نہیں کیا جا سکتا, وہ کرنے والے تھے. وہ کہتے میرے فلاں فلاں بندے رکھ لیے گئے. یہ ایک الگ لڑائی ہے. بہت سے لوگ جو ہے سجاد علی شاہ کے حق میں ہیں, میں نہیں حق میں ہوں بالکل. میں اور بھی میں نے ان کو دیکھا بھی ہے, ان کو ملا بھی ہوں, بددیانت آدمی نہیں تھے, لیکن ذہنی طور پر وہ ایک خاص مائنڈ سیٹ رکھتے تھے. پہلا جو فیصلہ ایک آیا تھا جس میں 10 سے کی نوٹ آف ڈسینٹ ایک تھا, وہ نوٹ آف ڈسینٹ سارا کا سارا ایسے لگتا تھا جیسے پنجاب کے خلاف کسی سندھی نیشنلسٹ نے زہر اگلا ہوا ہے. یہ کام بھی انہوں نے کیے ہوئے ہیں. اس سب سے ہٹ کر پھر وہ اپنے ٹریپ میں آگے, فیصلہ دینے کے بعد وہ اپنے ٹریپ میں آگے, وہ ایک الگ کہانی ہے. تو ہم کہہ رہے تھے کہ یہ ساری باتیں جو ہیں, جب ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ شاید عدالتیں جو ہیں وہ یہ عدالتی کارروائی اس کو قرار نہ دیں, بلکہ عدالت یعنی ہاؤس کو منتخب کرنے کا ایک پروسیجر قرار دیں. اور جو اس وقت مظفر شاہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ان کے بارے میں ان کا یہی رویہ ہو کہ یہ اس وقت اسپیکر چیئرمین سینٹ کے پوسٹ پہ نہیں بیٹھے ہوئے تھے, بلکہ ایک طرح کا الیکشن کروانے کے ذمہ داری پہ فائز تھے. اور اس حیثیت سے انہوں نے جو غلطی کی ہے وہ چیلنج ہو سکتی ہے, کیونکہ وہ الیکشن پروسیجر کو اس طرح تو آپ الاؤ کر دیں گے کہ جو بندہ بٹھا دیں آپ, وہ جو فیصلے دے دیں, کہتے اس کی رولنگ کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. یہ تو نہیں ہوا. جب اسپیکر چیئرمین بیٹھے گا تو اس کے بارے میں تو کہہ سکتے ہیں اس کی رولنگ کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. صحیح. جو سب عارضی طور پر الیکشن کرانے بیٹھا ہے اس کی رولنگ وولنگ نہیں ہے, اس کی ذمہ داری تو ایمانداری دیانتداری سے الیکشن کرانا ہے, جس کی پاس زور دے رہی ہے آج کل ہماری پی ٹی آئی. تو وہ جو الیکشن, میں نے ان کے بارے میں لکھا بھی ہے کہ میں ان کو آج سے نہیں جانتا. نیپا میں مجھے یاد ہے کہ ایک تقریب میں صدارت کر رہے تھے, میں اسپیکر تھا, ایک غازی صلاح الدین اسپیکر تھے. ان کا ایٹیٹیوڈ میں نے پہلی بار سٹڈی کیا, وزیر قانون کے طور پر دیکھا. پھر میں نے انٹیلیجنس کی رپورٹ بھی دیکھی جس میں اس کو وزیر اعلیٰ کے لیے ریکمینڈ کیا گیا تھا. اس زمانے میں وہ ہم سے بھی پوچھا جاتا تھا جتنے لوگ تھے, کیونکہ ملٹری ایکشن ہو رہا تھا. تو میں نے دیکھا کہ اس وقت ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کا رجحان یہ تھا کہ یہ شریف آدمی ہے, بھلے آدمی ہے, ان کو بنا دیا جائے. ان کے بارے میں پازیٹیو رائے لی جاتی تھی. اور مجھے یاد ہے میں آسٹریلیا میں تھا تو وہاں مجھے فون کر کے ایک بہت ہی اشرافیہ کے ایک بہت اہم رکن نے جو میڈیا سے تعلق ہے, مجھ سے کہا یار اس کا کوئی اشتہار بنا کر بھیجو, وہاں سے بتاؤ. اس زمانے میں فیکس ویکس کی فیسلٹی بھی آسان نہیں ہوا کرتی. چلیے ہمیں جوائن کیا ہے, ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں تجزیہ کار مجاہد بریلوی صاحب نے, لائن پر ہیں. مجاہد بریلوی صاحب ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں, پھر میں کیا بول رہا ہوں خام خواہ, ان کی رائے لیتے ہیں. السلام علیکم مجاہد بریلوی صاحب. جی میر صاحب جناب بس ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو اب
پیپلز پارٹی میں نے فضل الرحمان کا بھی بیان کیا یہاں کہ ان کا کیا انٹرسٹ ہو سکتا ہے اس ساری چیز میں. انہوں نے 4 دن پہلے کیوں کہہ دیا کہ استعفوں کے بغیر تو لانگ مارچ بھی نہیں کام کا ہو سکتا. یہ ساری کیا کہانی کیا ہے؟ کہانی تو آپ کو پتہ نہیں صاحب, آپ پنجاب میں بیٹھے ہیں اور ماشاءاللہ ان خبرات سے قریب بھی ہیں. لیکن دیکھیے یہ جو یہ لوگ میرے خیال میں سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ وہ پیپلز پارٹی کوئی نظریاتی پارٹی نہیں ہے. یعنی ہم اختلاف کے باوجود چاہے ذوالفقار علی بھٹو کی یا بنظیر بھٹو کی, یہ پارٹی ہے آصف علی زرداری کی, اور آصف زرداری کی سیاست رہی ہے تو یہ اس میں ہمیشہ غلط کہتے ہیں. تو اس وقت وہ اب جبکہ وہ اپنے سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنی سیاست کی اننگ کھیل لی, تو ایک نیچرل بات بھی ہے کہ وہ اپنے جو بچے ہیں ان کے لیے ایک اچھی اسپیس دے کے جائیں گے نا, جیسے میاں صاحب نے اپنے پورے خاندان کو دی. تو زرداری صاحب کہنا یہ درست ہے کہ یہ ہماری تو 3 جنریشن نے قربانی دی, اور اصل لڑائی ان کی شروع ہوئی ہے 2018 کے بعد میاں صاحب کی جب عمران خان آئے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کیلکولیٹ مچی کہ اس وقت جو پارٹی کے پاس ہے, سندھ میں گورنمنٹ ہے, سینیٹرز ہیں, ایم این اے ہیں, تو وہ اس وقت اس مرحلے پر جبکہ انہیں فیوچر بھی نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی اسلام آباد کے تخت پہ بیٹھ سکیں گے, تو وہ نون لیگ اور مولانا صاحب کے لیے کیوں قربانی دیں. تو ان کے نقطہ سے میں کہہ رہا ہوں. اور جبکہ مولانا صاحب اور نون لیگ اس پولیٹیکل حوالے سے لوزر ہیں, یعنی انہیں طویل جدوجہد کا راستہ طے کرنا ہے, اور اس جدوجہد کے راستے میں انہیں پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کتنا رول ہے. پاکستان میں براہ راست اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ یہ کہ دیکھیں پہلے تو بہت آسان راستہ تھا, وہ بوٹوں کی چاپیں آ جاتی تھی, لیکن اب جب آپ ایز اے اسٹریٹجیکلی آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ یہ طے کر چکی ہے کہ جی اب ہمیں نہیں آنا ہے, ہم براہ راست نہیں آئیں گے. ہمارے بوٹوں کی آواز نہ سنی جائے. ہاں, جنرل پرویز مشرف کی جو میرے خیال میں بہت ایک آئیڈیل فوجی حکومت تھی, وہ خود بھی ایک پرسنالٹی ایسی تھی, لیکن مشرف ڈاکٹرائن جو ہے وہ فیل ہو گئی کاف لیگ کے ساتھ, اور انہیں جانا پڑا. میں یہ لفظ استعمال نہیں کروں گا کہ رسوائی سے گئے یا بدنامی سے گئے. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کیانی صاحب آئے, راہی شریف صاحب آئے, باجوہ صاحب آئے, یہ اپنی مدت کر کے جا رہے ہیں. تو یہ والا ایک اچھی بات ہے. 2005 کا پورا پیریڈ ہوا, نواز شریف نے اپنا پیریڈ پورا کیا, زرداری صاحب نے پورا پیریڈ کیا, اور یہی آج میں نے کل دیکھے پرسوں میں چودھری اطلاع حسن کا انٹرویو کر رہا تھا, تو انہوں نے کہا اگر آپ عمران خان کو اس طرح نکالیں گے تو وہ بہت قوت سے, بہت طاقت سے نکل کے آئے گا. اگر لانگ مارچ کے لیے نکالا آپ نے تو چودھری اطلاع حسن جیسے آپ کو پتا بڑا جہانگیر آدمی, انہوں نے کہا ہمیں عمران خان کو نہیں نکالنا چاہیے, اسے مدت پوری کرنے دی چاہیے. غالباً یہی چودھری صاحب جیسے لوگ آصف زرداری کو سمجھانے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ یار 2.5 سال نکال لیے اور 2 سال اور نکال لیں, ورنہ اگر آپ نے لانگ مارچ کے لیے عمران خان کو نکالا تو پھر وہ باہر آیا تو بہت بے قابو ہوگا, اور وہ چاہتا بھی شاید یہ ہو, تو وہ یہ مدت پوری کر دے گا تو پھر لوگ پوچھیں گے بھائی آپ نے ڈیلیور کیا کیا. تو میرے خیال میں اس میں اگر پیپلز پارٹی کی یہ سوچ اس میں دیکھیں, لیکن کیونکہ مولانا کا مسئلہ یہ ہے اور مریم بی بی کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بہت ڈسپریٹ ہیں, ان کے لیے ایک بیچارہ عمران خان کا ہونا جو ہے ایک بڑا کرب آمیز ہے, لیکن سیاست میں جو ہے وہ آپ کو علم ہے کہ نہ مستقل دشمنی ہوتی ہے نہ دوستی ہوتی ہے. کس طرح مریم بی بی آج بلاول کے ساتھ کھڑی ہیں, بلاول یہ بھول گیا کہ ان کے والد صاحب نے ان کی گورنمنٹ ختم کی تھی اسامہ بن لادن سے پیسے لے کر. پیر پارٹی کا پیر پارٹی زرداری صاحب یہ بھول گئے کہ چودھریوں کو جس میں الزام لگایا تھا کہ ان کے بیوی کے جو ہے نام جو لیے گئے تھے. تو یہ پیر پارٹی پولیٹیکل پارٹی ہے, 12 سے اختلاف کریں, اور وہ سیاست کا مطلب یہی سمجھتا ہے کچھ لو کچھ دو, اور مستقل نہ دشمنی نہ دوستی. مریم بی بی کا معاملہ اور ہے, اور مولانا صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ کسی نے ایک اچھا جملہ کہا کہ مولانا نے جو قاضی حسین احمد کے ساتھ کیا آج ان کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. ہاں, لیکن مولانا نے 4 دن پہلے 5 دن پہلے یہ کیوں کہنا شروع کر دیا کہ جب استعفے نہیں ہوں گے تو لانگ مارچ کا فائدہ نہیں ہے؟ یہ کیوں شرط لگ دی انہوں نے؟ نہیں, مولانا کے جب وہ مولانا سے کوئی نہیں پوچھتا, اور یہ پرابلم یہ ہو گئی ہے. پہلے میر صاحب آپ دیکھتے تھے ہم لوگ پریس کانفرنس میں جاتے تھے, سینئر جرنلسٹ بیٹھے ہوتے تھے, انہیں تھوڑا بہت تاریخ کا علم ہوتا تھا, اور اب آپ لوگ کیمرہ مینوں کو بھیج دیتے ہیں, رپورٹروں کو بھیج دیتے جو ان سے یہ سوال نہیں کرتے. پھر آپ نے 2002 میں کیا کرا؟ مشرف کو بیل آؤٹ کس نے کیا؟ ہاں, انہوں نے کیا. ایم اے میں تیسری بڑی قوت تھی نا. تو آج جب آپ اس وقت تو دونوں نے کیا,
यानी मौलाना ने भी किया, पीपल्स पार्टी वॉकआउट कर पार्टी गई। ने भी किया। हाँ। तो यही मैं कह रहा हूँ क्योंकि नून लीग एक कमजोर पार्टी गालिबन 16 सीटें थी उनकी। हाँ हाँ ठीक है। तो अब हमारे कोई उसूली तो सियासत है नहीं, रियाती सियासत है नहीं। अब जब जब इनको अपने अपने मौके मिलते हैं तो ये अब अपने मफादात की जंग है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के बड़े माली मफादात हैं। मौलाना का मसला ये है कि एक खास एक पश्तून मुल्ला की तरह एक इंतहाई इंतकाम की हद तक भी इमरान खान के खिलाफ है। तो उसे इंतकाम सियासत में अगर आप इंतकाम पे आ जाए तो फिर सऊदी क्यों से नहीं, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन मौलाना पहले तो इस तरह सख्ती से नहीं कहा करते थे, यानी कि मरंजा मरंज भी साथ रहते थे कि मिला के चलो, लेकिन अचानक उन्होंने वो शर्त रख दी जो पूरी नहीं होनी थी कि पहले इस्तीफे आएंगे तो लॉन्ग मार्च का फायदा, वरना नहीं। मुझे लगता है कि अब्दुल गफूर हैदरी के हारने के बाद वो बहुत ज्यादा एक तरह का बाकी पार्टियों से डिजेक्टेड हुए हैं। क्या लगता है आपको? नहीं, उनके रोज बरोज गुस्सा बढ़ता जा रहा है ना, जो रिजल्ट नहीं मिल रहा उनको। तो इसके नतीजे के तौर पर अब क्या होगा? यानी कि मुस्लिम लीग साफ कहती है कि ये क्यों कह रहे हैं बिलावल के, ये दूसरे लोग कह रहे हैं कि पंजाब में नो कांग्रेस लाएंगे। क्यों लाएंगे? पंजाब में लाकर पीटीआई का बंदा ले आएंगे। मैं तो उस वक्त करूंगी जबकि मेरा बंदा आ रहा हो, और मेरा बंदा ये आने नहीं देते, मेजॉरिटी में मैं हूं। एक उन्होंने रजाई साहब ने एक सत्ता ये भी खेलना चाह रहे हैं, उनको ये कह रहे हैं। मैंने तो ये कहा कि सिंध हुकूमत जो है वो तो कानून का खजाना है भाई, वो कैसे बेसरदार उससे जब मरकज में नहीं थे, पंजाब की गवर्नमेंट छोड़ते, केपी गवर्नमेंट छोड़ते, वो जब वो सब मिली थी, तो पीपल्स पार्टी कानून का खजाना जो है सिंध गवर्नमेंट, पोर्ट सिटी है, अरबों के पैसे आते हैं, ये से उनका क्यों छोड़े भाई, कैसे मुस्तफी हों? और ये थोड़ी है कौमी असेंबली से खाली मुस्तफी होंगे, उन्हें फिर सेनेट भी छोड़ना पड़ेगी, फिर हुकूमत भी छोड़ना पड़ेगी। और कहते हैं सिर्फ कौमी असेंबली से इस्तीफे दे दें, ये भी एक ऑप्शन रखा गया उनके सामने। नहीं नहीं नहीं, वो कहते हैं इस्तीफे दिए जाएंगे, जब कौमी असेंबली आप छोड़ेंगे लम्हाना तौर पर आपको असेंबली भी छोड़नी पड़ेगी। और वो 55 कैसे वो अपने अरकान छोड़ते, मकसद यानी जो मैं लुब्बे में से ये कहना चाहता हूँ कि हाफिज जरदारी और सियासत खेल रहे हैं इसी सबब, जो मिस्टर 10% भले आप कह लें, लेकिन वो इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के सदर हुए। और मरियम बीबी और मौलाना का यह है कि डिस्क्रेटली और इमरान खान के इतने इंतकाम की हद तक वो है कि जी कोई आके ऊपर से भी आ रही तो उनकी गवर्नमेंट खत्म कर दे। भाई क्यों खत्म कर दे? जरदारी साहब आपने और नून लीग साहब आपने 5-5 साल पूरे किए, और जिस तरह पूरे किए वो भी हमें पता है। आज मुझे अफसोस हो रहा था कि ऐसा इकबाल साहब जैसे इस तरह भी बात करने लगे कि हमसे बांग्लादेश आगे निकल गया। इनके दौर में जो है बहुत बड़ी जो है वो 4 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते थे और गुर्बत नहीं थी और ये नहीं था। तो मतलब ये कि इस वक्त कोई आप तो मीसा सब सर्दोगम देख चुके हैं, हमने ही थोड़ा बहुत दिखा है। ये पॉलिटिकल पार्टियां जो मैं पहले भी कहती हूँ लिमिटेड कंपनियां बन चुकी हैं। ना इनकी सेंट्रल कमेटी, ना इनके कन्वेंशन होता है, ना वर्कर की कोई राय होती है। अपोजिशन में हो तब भी पजेरों की एक लंबी कतार खड़ी होती है, वो तो पूरी एम्पायर इनकी होती है। तो पार्टियां थोड़ी हैं। पहले हम लोग किस तरह चले आया करते थे, बिलावल आओ तो अब ये इनके मॉडल टाउन घर, अब तो उनके पहले एक सिक्योरिटी गार्ड से मिलो, फिर तीसरे सिक्योरिटी गार्ड मिलो, फिर उनके सेक्रेटरी से मिलो, फिर अंदर जाओ। ये कहाँ होते? तो इन लोगों को जो है इनके साथ सही हो रहा है, जो कुछ कर रहा है हो रहा है। तो ठीक बात है, बहुत शुक्रिया आपका मजाहर बेलवी साहब, बहुत वजाहत के साथ बड़ी यानी फ्रैंकली आपने सारी बात कर दी जो करनी चाहिए थी। हमें यही करना चाहिए, सच बोलना चाहिए, पार्टीजन नहीं होना चाहिए। जिसका जो भी इंटरेस्ट है, जो भी नुकसान है, पीपल्स पार्टी भी ये चाहती है, उनके अपने इंटरेस्ट है। मुस्लिम लीग के अपने, उनको पता कोई उनको आने नहीं देगा, हम क्यों करें कि इनको निकालें, इन्हीं का बंदा ले आए। वहां अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन लाएं तो क्यों लाएं? अगरचे बड़ी बड़ी बात होगी कि अगर इमरान खान स्टेप डाउन करता है, उसी का पार्टी का कोई बंदा चाहे आ जाए, तो ये तो बड़ा सेटबैक होगा इमरान खान को, वो बर्दाश्त नहीं करेगा, वो तो असेंबली तोड़ देगा इस बात पे। लेकिन सारी ये बातें वो है कि जो हर एक की अपनी लिमिटेशन है और अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके साथ चल रहे हैं। इस तरह तो मेरा ख्याल में अभी देखा जाए तो पीडीएम टूटी नहीं है, लेकिन पीडीएम अभी टूट फूट का शिकार नहीं, वो अभी सांस ले रही है। वक्त नहीं आया जो उनके मंसूबे थे उसके मुताबिक चलते। पता नहीं किसने इनको कह दिया था कि दिसंबर में इनको फारग कर देंगे, जनवरी में कर देंगे। मौलाना कहते हैं मुझे यकीन दिलाया गया था, और मेरा ख्याल में तो ये भी कहा था कि नाम भी सामने ले आऊंगा। हाँ, अब शायद उनको कह दिया होगा कि नहीं भी वो आपकी मार्च में भी नहीं होंगे, उसके बाद रमजान आ जाएगा, तुम आप तरावी वावी का इंतजाम करो और तैयारी करो। मेरा ख्याल है हमें और भी गुफ्तगू करनी है मेरे साथ इस वक्त, मगर एक ब्रेक के बाद ही एक मुख्तसर सा वक्फा।
सबसे पहले। वेलकम बैक। मीर साहब, सेनेट इंतखाबात में अदम शफाफियत के हवाले से वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली को खत लिख दिया है इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से। इस हवाले से बल्कि हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर लिया कमर दिलशाह साहब ने भी। अरे बहुत अच्छी बात है, मैं इस पर क्या अकल लड़ाऊं, ज्यादा बेहतर तौर बता सकते हैं कि मसला ये है कि उन्होंने खत लिखा है स्पीकर को। सियासी बयानबाजी तो अपनी जगह आ रही, शाह खान अब्बासी ने कहा, कुछ और ने कहा फला, लेकिन सवाल है कि इस्लाहात अगर होनी है इलेक्टोरल रिफॉर्म तो क्या होनी चाहिए, ये मैं पूछता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम कमर साहब। वालेकुम सलाम। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सियासी तो बातें होती रहेंगी कि अगर इस्लाहात होनी है, रिफॉर्म्स होनी है तो क्या होनी चाहिए? पहले तो कहते थे इलेक्शन कमीशन को मजबूत करो, अब ये तासुर है कि इलेक्शन कमीशन तो मजबूत है लेकिन हमें कुछ रिफॉर्म्स करनी है, और ऐसी क्या रिफॉर्म्स है जिस पे अपोजिशन हुकूमत अगर मिलकर बैठे, ये बहुत बड़ी इफ है, तो वो उस पर गौर करे। क्या क्या आप सजेस्ट करेंगे? देखिए जी, असूली तौर पर जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली को जो खत लिखा है, तो उसकी बजाय वो खुद ही अपनी कोई पार्लिमानी कमेटी मुकर्रर कर देते। इंतखाबी इस्लाहात कमेटी के गैर चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनके पास इख्तियारात हैं, सारे इंतजामी मामलात हैं। जैसे कि नवाज शरीफ साहब ने अगस्त 2014 में इंतखाबी इस्लाहात कमेटी बनाई इसाक डार साहब की सरबराही में, तो इसी तरह प्राइम मिनिस्टर साहब भी जो गैर तमाम माजी की मिसालें मौजूद हैं, तो वो एक इंतखाबी इस्लाहात कमेटी या इंतखाबी इस्लाहात कमीशन वो बना के किसी को भी जो भी जो अपने जिनकी जो मिनिस्टर में जो भी ज्यादा फाल है उसकी सरबराही में एक इंतखाबी इस्लाहात कमीशन बना देते। कमेटी तो लफ्ज़ छोटा लफ्ज़ है। अब इनके ज़हन में जो आइडिया आ रहा है वो सारा हमने भी बड़ा गौर खोज किया है, वो कोई अमल दरामद होने वाली इस्लाहात नहीं है। इनके ज़हन पे आ रही है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो दुनिया में वापस ली जा रही है, इंडिया में इसको वापस रिवर्ट कर रहा है। वो तजर्बा नाकाम हो गया जो उन्होंने 1984 में शुरू किया था। और इस लिहाज से इसी तरह से और दीगर ममालिक में, अमेरिका में भी नाकाम हो गया है, वहाँ भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वहाँ बड़े बड़े यूरोपीय कंट्री में जहाँ जहाँ ये इंतखाबी इलेक्ट्रॉनिक मशीनें थी वो आहिस्ता आहिस्ता अपने पुराने मैनुअल पे आ रहे हैं। तो इसमें इसलिए अब पाकिस्तान में तो कामयाब हो ही नहीं सकता, वो इसलिए कि हमारे यहाँ नेटवर्क नहीं है, इंटरनेट नहीं है, बिजली नहीं है। कहीं जहाँ जहाँ ये लगाए गए तकरीबन 3 लाख इनको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन चाहिए अगर ये अपना काम करना चाहते हैं। तो ये सारी चीजें वो ग्राउंड रियलिटी पर तो गौर नहीं करते, ना उसका सोच प्रचार करते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या है। अब देखें जिस तरह RTS बैठ गया तो कोई नहीं हो, तो मैनुअल था 3, 4, 5 घंटे के वक्फे के बाद वो उन्होंने मैनुअल तमाम फार्म 45 बचा दी, रिटर्निंग ऑफिसर को उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कर दी बकायदा जैसे फोटो स्टेट के साथ। अब इसी तरह अगर ये सिस्टम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन बैठ गया, बैठने का तो 90% चांस बैठने गई है, तो फिर आपके पास बैलेट पेपर किधर है? वो सारा इलेक्शन ही खत्म हो गया। नंबर 3, ये फिर इलेक्शन अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में करना है तो इंडिया की फॉलो करना है, तो इंडिया में तो इलेक्शन होते हैं 1 महीने तक चलते रहते हैं। तो हमारे यहाँ भी 22-23 करोड़ की आबादी है और तकरीबन अब 15-16 करोड़ हमारा वोटर्स हैं। तो उसके लिए फिर आप सारे मुल्क में कहाँ से बंदोबस्त करेंगे? अगर बैठ गया सिस्टम तो बैलेट पेपर किधर है? फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप करें जैसे इंडिया में होता है। एक दिन में तो इलेक्शन सर्वाइव कौमी का नहीं हो सकता। ठीक है, ये सारी चीजें बड़ी हाईली किस्म की थर्ड लेवल की बातें हैं। एक बात। तीसरी, प्राइम मिनिस्टर साहब के ज़हन में जो कोई सवाल कोई बैठा रहे उनके ज़हन पे, हमारे प्राइम मिनिस्टर का कसूर नहीं है, हमारे सियासी जमातों का भी कसूर है। अब सियासी जमातों के या हमारे फेडरल मिनिस्टरों के या सियासी जमातों की आप अकल देखें कि जनाब वो तो सेनेट का चेयरमैन का इलेक्शन हो गया तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान नाकाम हो गया। भाई इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का चेयरमैन सेनेट के का ताल्लुक ही नहीं है, वो तो सेनेट एक्ट 9 के तहत सेक्रेटरी सेनेट पर आता है। इलेक्शन कमीशन कहाँ से बीच में आ गया? ये बड़ा तमाम वज़रा, तमाम अपोजिशन, सारे इत्तेहाद ऐसे टैब सब कि जी इलेक्शन कमीशन नाकाम हो गया। ये खुद पीपल पार्टी के भी और तमाम एन पार्टी के भी सारे लगे हुए थे। अफसोस की बात पता ही नहीं है, ना अखबार पढ़ते हैं, ना किताबें पढ़ते हैं, ना इलेक्ट्रो सिस्टम जानते। अब नंबर 3 पे आइए। अब आइए आपकी इलेक्ट्रॉनिक इंटरनेट
کے ذریعے جو ہے وہ ووٹنگ سسٹم کریں گے, انٹر ووٹنگ سسٹم. دنیا کے کسی ملک میں 156 ملک ہے, کہیں بھی یہ سسٹم نہیں ہے. صرف ایک چھوٹا سا ملک ہے, کوئی ارسطو ٹائپ پر کیا ملک ہے, اس کی ٹوٹل آبادی 6 لاکھ ہے. اچھا جی اچھا جی جی ٹھیک. اب اس کی 6 لاکھ کی آبادی ہے, ووٹر 1.5 لاکھ ہے. وہاں یہ چل رہا ہے سسٹم, ٹھیک ہے, چل گیا, انٹرنیٹ ووٹنگ سسٹم ہوگی. پاکستان میں کیسے چلے گا یہ؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سمجھ نہیں آتی. اچھا, ایک تو الیکٹرانک سسٹم ہے, دوسرا بایو میٹرک کہتے ہیں. بایو میٹرک تو پاکستان میں ابھی نہیں چل رہا. بھی نہیں چلنا, وہ بھی نہیں چلنا, وہ نادر کہاں چلے گا. انگوٹھی لگاتے رہے, آدھا گھنٹے تک کھڑے رہے لائن میں پولیس اسٹیشن پہ. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کی نیت صاف ہو, الیکشن صاف ستھرا ہو جائے گا. آپ کے جو موجودہ الیکشن ایکٹ 2017 یہ بڑا صاف ستھرا, بڑی طاقت اس میں ہے, بڑا اس کے اندر وہ ہے, تمام اصولوں کے مطابق یہ بنا. اس میں کوئی ہماری انتخابی اصلاحات کمیٹی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, ان کی کوئی دارشمندی ہے. یہ جو ہمارے پرانے تھے 1976 سے لے کر 2011 تک, 2000 نہیں بلکہ 2008 تک جو بھی اصلاحات ہوتی رہی اس کی کتابیں اکٹھی ہوئی تھی, اس کو اکٹھا کر کے انہوں نے الیکشن ایکٹ 2017 بنا دیا. انہوں نے تو کوئی اس کے اندر چیز اضافہ نہیں کیا, وہی پرانی چیزیں جو 76 میں تھی. تو اب اگر یہ چاہتے ہیں, وہی بہت بہترین 76 کا کاش عوامی نمائندگی ایکٹ بہت کامیاب تھا. اب یہ چیز اب چاہ رہا ہے تو بہت بڑی اس کے اندر تجربہ. الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر باقاعدہ انہوں نے ایک ماڈل کے طور پر انہوں نے 3-4 ضلعوں میں کوشش کی, الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ناکام ہو گئی. پھر اس کے بعد انہوں نے بایو میٹرک شروع کیا, وہ بھی ناکام ہو گیا. تو یہ چیزیں سمجھداری کی بات ہے. اب پی ایم صاحب جو ہیں وہ بھی اس کے بارے میں مکمل ادراک نہیں رکھتے, اور اوپر سے جناب ہماری سیاسی جماعتوں کو بھی پتہ نہیں ہے کہ الیکٹرانک بس ایک ہوا چل گئی سول سوسائٹی یا ہمارے الیکٹرانک ووٹنگ مشین. میں انڈیا میں گیا, انڈیا کے مجھے چیف راشد نے 3 گھنٹے مجھے بریفنگ دی. میں ٹھیک ہے, سنتے رہے ہم بات. لیکن جب باہر نکلے تو ہمارے ہائی کمشنر صاحب نے, شاید ملک صاحب تھے ہائی کمشنر, انہوں نے مجھے بڑی اہم ڈاکومنٹ دی کہ جی میں نے سارے انڈیا کی سول سوسائٹی سے اکٹھی کی ہے. اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جناب یہ فراڈ ہے, اس میں چپ ڈال دیتے ہیں بڑے خاموشی کے ساتھ, تو 3 گھنٹے تک جس پارٹی کو چپ کا ٹائم دیا ہوتا ہے اس پارٹی میں ووٹ چلے جاتے ہیں آٹومیٹک, کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ میں نے آ کے آصف زرداری کو دی, جسٹس چودھری صاحب کو بھی دکھائی. میں کہا یہ ہے جی اس کے بارے میں آپ اتنی زیادہ بڑے حامی بنے ہوئے. بڑی دانشمندی تھی, انہوں نے اس آئی ڈی کو ڈراپ کر دیا, کرنے نہیں تھا, بیکار ہے, فراڈ ہے یہ. تو یہ چکر ہی ہمارے ہاں, یہ پتہ نہیں کیا چکر ہے. ہاں, ہم تو فراڈ کا بھی ماسٹر ہیں. بہت شکریہ آپ کا کنور صاحب, آپ نے بہت طریقے سے بہت ساری باتیں بتائی جو میرے علم میں بھی نہیں تھی. بہت شکریہ آپ کا جی. لوگ بہت لوگ انلائٹنڈ ہوئے ہوں گے ان کی بات سن کر. بھائی انہوں نے بتایا کہ انہیں چپ ڈال دیتے. اب ہمارے بات ہے, وہ شاید خاکہ نوازی کہتے ہیں ابھی تو بندے اغوا کیے تھے, اب ڈبے وہ مشینیں اغوا ہو جائیں گی تو ہم کہاں ڈھونڈتے پھریں گے. تو مسئلہ اچھا, آپ نے ان سے ٹیکنیکل جو سوال پوچھ لیا, میں آپ سے یہ نہیں کہ ایک آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں کہ اس معاملے میں حکومت نے اسپیکر صاحب کو تو خط لکھ دیا ہے, اپوزیشن کو کیوں نہیں لے کے آ رہی, ان کے ساتھ کیوں؟ وہ کہتے ہیں اسپیکر صاحب آپ اپوزیشن کو بھی اکٹھا کریں اور ہماری پارٹی سے بندے لے لیں اور لے کے کچھ بات چیت کرائیں. ڈائریکٹ وہ اپوزیشن سے رابطے کے جو قائل نہیں ہے یا ہمت نہیں ہے, ان میں گٹس ہونے چاہیے نا. وہ اسپیکر صاحب کہتے تو آپ کریں. تو انہوں نے شاید کہا نا باسی نے پہلے دن کہہ دیا اسپیکر ایسی تیسی. یہ اسپیکر تو جو ہے یہ جاندار ہے, لیڈر آف دی ہاؤس اریسٹ ہے, لیڈر آف دی مسلم لیگ اریسٹ ہے, دوسرے بندے اریسٹ ہیں, سابق لیڈر آف دی ہاؤس اریسٹ ہے خورشید شاہ, سارے اریسٹ ہیں. اور اریسٹ ہونے کے بعد آپ ان کے پروٹیکشن آرڈر تک جاری نہیں کر پاتے کیونکہ آپ کو عمران خان نے کہہ دیا خبردار کوئی جاری نہیں کرنا. تو آپ تو ان کے بالکل دستے نگر بنے ہوئے, آپ کیا کریں گے؟ تو انہوں نے جس طرح انہوں نے الیکشن کمیشن کا ہی تباہ بدار کہا یہ اسپیکر چھوڑو, اس کی بات ہم نہیں سنتے. پہلے دن کہہ دیا اسپیکر کی بات, حکومت جلد بازی کر رہی ہے. نہیں, اسپیکر کی بات ہم نہیں سنتے. یہ اسپیکر سے زیادہ آگے کسی کو کر نہیں سکتے, اور اسپیکر کو انہوں نے بدنام کر دیا. بھلا آدمی تھا لیکن بدنام ہو کے رہ گیا. صحیح. ہمیں بریک پر جانا جی, بریک سے جب لوڈ کراتے ہیں تو گفتگو کو آگے لے کر چلتے ہیں. بہت ایک اہم ٹاپک ہے ہمارے پاس, اس پر بھی ڈسکس کریں گے ایک مختصر سے بکرے کے بعد.
ویلکم بیک. میر صاحب, افغان امن عمل جاری ہے جس میں دوحہ میں بیٹھکیں بھی ہو رہی ہیں, جبکہ صدر ٹرمپ تھے انہوں نے کہا تھا کہ ہم فوجیں نکال لیں گے. اب افغان طالبان کی جانب سے واضح طور پر جو بائیڈن کو کہہ دیا گیا ہے کہ فوجیں نکال لیں آپ 1 مئی تک. اصل میں طے ہوا تھا کہ فلاں تاریخ تک 1 مئی کا کیا تھا, فوجیں نکال دی جائیں گی, اور کوئی مذاکرات ہو رہے تھے, کچھ باتیں طے ہو رہی تھیں. بائیڈن ذرا شاید غالباً اس بات میں انٹرسٹڈ ہے کہ تھوڑا سا اس پروسیس کو ڈیلے کرنا چاہ رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ افغان امن کے خلاف ہے, لیکن وہ کچھ اس پروسیس کو ڈیلے کرنا چاہتا ہے. اس کا خیال ہے کہ اٹس ٹو ارلی, اور طالبان سے جو مذاکرات ہوئے ہیں شاید وہ امریکہ کے پوری طرح مفاد میں نہیں ہے. تو چنانچہ ہمارے لیے بھی ایک نئی سچویشن پیدا ہو گئی ہے, اور یہ ہے کہ اب وہ کیا طے کرتے ہیں کیا نہیں کرتے ہیں, کیا صورتحال پیدا ہوتی ہے کیا نہیں ہوتی, یہ ایک بہت بڑا سوال پیدا ہو گیا ہے. اور ہمارے ہاں لوگ بھی جو ہیں دوبارہ الرٹ ہوئے. اچھا, ہمیں جوائن کر لیا ماہر افغان امور رحیم اللہ یوسف زئی صاحب. رحیم اللہ یوسف زئی سے ماشاءاللہ اس یعنی کہ فیلڈ کے حرف آخر ہے, میں تو یہی سمجھتا ہوں. جی یوسف زئی صاحب کیسے ہیں آپ؟ جی خیریت, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر. جی کیا مسئلہ ہے جی اس وقت افغانستان کی سچویشن کا؟ وہ ایک بیان بھی آیا ہے جو بائیڈن کے کہ اگر فوجیں نہیں نکالی آپ نے جو ان کے خلاف تو پھر ذمہ داری طالبان کا. یہ بیان آیا کہ ہم پھر ذمہ داری آپ کی ہوگی. کیا کیا نقشہ نظر آتا ہے آپ کو جو بائیڈن کے آنے کے بعد؟ میرے خیال میں یہ جو ماسکو میں روس نے کانفرنس بلائی ہے تو وہاں پہ طالبان کی بھی شرکت ہے اور افغان حکومت بھی ہے, باقی بھی کچھ ملک آئے ہیں, چین ہے, پاکستان ہے, ایران ہے. تو یہ انہوں نے ایسے موقع پہ یہ بیان بھی دیا ہے تاکہ دنیا کو علم ہو جائے کہ طالبان کی سوچ کیا ہے. طالبان بار بار کہہ رہے ہیں کہ جو معاہدہ دوحہ میں پچھلے سال ہوا اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے, اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیکھے انہوں نے 1 سال 1 مہینہ ہو گیا کوئی کسی بھی غیر ملکی فوجی کے اوپر حملہ نہیں کیا. اچھا, ایک امریکی فوجی نہیں مارا گیا, کوئی نیٹو کا سپاہی نہیں مارا گیا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو عمل درآمد کر رہے ہیں, جنگ بندی بھی کر رہے ہیں, اور ہم نے جو ضمانت دی ہے کہ ہمارا جو زیر قبضہ علاقہ ہے وہاں سے کوئی امریکہ کے اوپر یا اس کے اتحادیوں کے اوپر حملہ نہیں ہوگا. تو وہ کہہ رہے ہیں کوئی حملہ بھی نہیں ہوا. لیکن اب یہ ہے کہ ظاہر ہے جو بائیڈن ابھی تک وہ ریویو کر رہے ہیں افغانستان کی پالیسی اور جو طالبان سے معاہدہ ہوا, کوئی انہوں نے آفیشلی فارملی ابھی اعلان نہیں کیا, لیکن جو تجاویز آئی ہیں امریکہ کی طرف سے امن کے حوالے سے تو اس کے اوپر طالبان بھی سوچ بچار کر رہے ہیں. لیکن یہ بات طے ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم سے وعدہ ہوا کہ 1 مئی تک ساری غیر ملکی فوجیں نکل جائیں گی تو ان کو نکلنا چاہیے, ورنہ پھر وہ معاہدہ ٹوٹ جائے گا اور پھر ہم حق بجانے کو ہوں گے کہ ہم اپنے حملے پھر سے شروع کر دیں. اچھا, تو کیا لگتا ہے آپ کو کیا نقشہ بننے جا رہا ہے, کیا صورتحال پیدا ہوگی؟ کیونکہ ہمارا بھی بہت کنسرن ہے. ہم تو مطمئن ہو رہے تھے کہ یہاں ہمیں ہاؤس ان آرڈر کر دیا ہے اور ہماری سرحد یہ بھی محفوظ ہو گئی ہے. تو کیا لگ رہا ہے, کیا ہمارے زیادہ بوجھ تو نہیں پڑے گا؟ نہیں, میرے خیال میں پاکستان کی پریشانیاں ختم نہیں ہوں گی اتنی آسانی سے, اور افغانستان میں پائیدار امن قائم نہیں ہوگا اتنی آسانی سے. اور یہ جو بین الافغان مذاکرات ہو رہے تھے پچھلے سال 12 ستمبر سے لے کر اب تک, اس میں کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی, اور امریکی صدر کے اوپر دباؤ ہے کانگریس اور میڈیا کی طرف سے کہ وہ ان حالات میں فوج کو نہ نکالیں. تو لگتا یہ ہے کہ شاید 1 مئی کی جو تاریخ ہے اس وقت تک امریکی فوج نہیں جائے گی. اگر وہ نہیں جائیں گے تو پھر یہ وہاں پر تشدد میں اضافہ ہوگا. اور جو بائیڈن میرے خیال میں وہ چاہتے ہیں کہ طالبان سے معاملات طے کریں, پھر سے ان سے کوئی بات چیت کریں, کوئی اپنی شرائط منوائیں, کہ ان کی بات سنیں. تو یہ ممکن ہے کہ آگے جا کر ان کے درمیان پھر سے مزید مذاکرات ہوں. پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ زلمے خلیلزاد کئی مہینوں کے بعد قطر گئے اور طالبان رہنماؤں سے ملاقات کی. ان کے فوجی کمانڈر جنرل اسکاٹ ملر بھی ساتھ تھے. تو یہ بات چیت ان کی شروع ہو گئی ہے اور معاملات طے کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. لیکن ایک طرف افغان حکومت بھی ہے جو امریکی تجاویز ہیں کہ ایک عبوری حکومت قائم کی جائے, اس کی مخالفت ہو رہی ہے کابل کی طرف سے.
तो वो भी अमेरिका की एक परेशानी है, उनको भी साथ लेकर चलना है। काफी एक कॉम्प्लिकेशंस है, मरहला है। हाँ। और इसमें मैं नहीं समझता कि आसानी से कोई ये सारे मामला जो हैं ये तय हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया आपका नूरुल्लाह यूसुफ साहब, बहुत आपने तफसील के साथ इन बातों की वजाहत की जी। बहुत एक सीधी सी बात उन्होंने की है कि अभी जो बाइडेन आने के बाद शायद वो कुछ और शराइत बनवाना चाहता है। जैसे ईरान की ट्रंप की पॉलिसी और थी, इनकी कुछ और है। हमारे हम तो फंसे हुए ना, इधर ईरान की पॉलिसी में रिविजिट हो रहा है, इधर अफगानिस्तान की पॉलिसी में रिविजिट हो रहा है, इधर सऊदी अरब की पॉलिसी के साथ उनका रिविजिट हो रहा है, और इधर ये है कि चीन के साथ मामला वो कुछ थोड़ा सा बेहतर करना चाहते हैं, जिसके नतीजे के तौर पर शायद इंडिया के साथ हमारा कुछ मामला जो है वो भी हमें रिविजिट करना पड़े। और हम जो लग रहा है अब हमारे वजीर आजम ने कहा भी है कि पहल तो इंडिया को करनी पड़ेगी, जिसका मतलब ये नहीं कि वो उनसे डिमांड कर रहा है कि पहल करे, बल्कि जिसका मतलब मैं ये लेता हूँ कि शायद चंद दिनों के अंदर इंडिया की तरफ से इस तरह का पैगाम आए कि हम यानी कि बातचीत का रास्ता हमवार करें, तो हमें ये कहने का मौका ना मिले कि हमने तो ताल्लुका सारे ख़त्म कर दिए थे कश्मीर के उस वाक़े के बाद, और ये ताल्लुका दोबारा कैसे कायम हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं, हम तो उनसे बात नहीं करेंगे, हमारी तो कुट्टी है। तो उसकी शायद रास्ता हमवार किया जा रहा है। क्लोजिंग रिमार्क्स में साहब, क्लोजिंग रिमार्क्स यही है जी, अभी तो हमारा इलेक्शन जारी है, लेकिन मुझे लगता है कि हुकूमत के लहजे में कुछ थोड़ी सी तब्दीली आई है, अभी कुछ नरमी दिखाई देती है। और ये अगर ये लुडियाँ डाली थी पहले दिन सिर्फ उन्होंने PDM के मौत की खबर सुन के, लेकिन लगता है कि वो कहीं दोबारा उनको खौफ है कि ये दोबारा रिवाइव ना हो जाए, या शायद इमरान खान आप इस मशवरे पे अमल कर रहे हैं कि अपोजिशन के साथ ज़रा नर्म रवैया इख्तियार किया जाए, मुझे पता नहीं कुछ हो रहा है। सही है, बहुत शुक्रिया मीर साहब आपका। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा, अपने मेज़बान जवाद बाकिर को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह के बाद।